अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम अगर के साथ आमिर गौरी। आज उन दिनों में से एक दिन है जिन दिन जब बहुत सारी खबरें ऐसी होती हैं उसमें प्रोग्राम जो है वो किया जा सकता है। सबसे पहले वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ जो है उनका फैसला सामने आया कि वो भारत के अंदर जो मुंतखब होने वाले नए वज़ीर-ए-आज़म हैं नरेंद्र मोदी, उनकी जो तकरीब है हल्फ बर्दारी की उसमें जाएंगे। उसके ऊपर दोनों तरह के कमेंट्स हैं, उसके ऊपर डिस्कस किया जा सकता था, लेकिन उसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसका ताल्लुक हमारे साथ है, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म साहब वहाँ जाएंगे, वापस आएंगे, उस पर कमेंट जो है बाद में भी हो सकता है। कराची में होने वाला एक जो बज़ाहिर छोटा सा वाक़या है वो उसके बारे में भी खौफ है कि कहीं कल वो बड़ा वाक़या ना बन जाए, बड़ा इवेंट ना बन जाए, इसलिए कि वहाँ पर MQM और जमात इस्लामी के जो कारकुन हैं उनके दरमियान जो कुछ हुआ है जिसकी जो फुटेज है वो आपने देखी है। और कल अगर फ़र्ज़ किया वहाँ पर जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक जो कराची पहुँचे वो अपना जलसा करेंगे, तो साथ साथ तिब्बत सेंटर के ऊपर MQM जो है वो अपना शो ऑफ फोर्स करेगी। तो सवाल ये पैदा होता है कि सिर्फ उस वक्त शो ऑफ फोर्स क्यों होता है जिस वक्त कोई दूसरी जमात वहाँ पे अपना जलसा करना चाहे। इसके अलावा जो दोबारा से एक रिएक्शन हुआ है, पाकिस्तानी फ़ौज का एक्शन जो वज़ीरिस्तान में हुआ है, उसके बाद जो एक और अटैक हुआ है, और उसके बाद ये जो वज़ीर दाखिला उनको ये कहना कि अभी ऑपरेशन शुरू नहीं हुआ, ये टेट फॉर टैट अटैक्स हैं, ये कहाँ तक चलेंगे, हुकूमत की पॉलिसी सामने क्यों नहीं आती। लेकिन जिस चीज़ पर आज हम प्रोग्राम करना चाह रहे हैं वो कल फैसलाबाद के अंदर तहरीक इंसाफ का जलसा है, इसलिए कि इमरान खान साहब की जो सुनामी है तहरीक इंसाफ की वो आज मरी और एबटाबाद की पहाड़ियों से कल फैसलाबाद यानी पंजाब के सेंट्रल पंजाब के मैदानों तक पहुँचेगी। आज इस प्रोग्राम में हम देखने की कोशिश करेंगे कि इमरान खान साहब जो हैं जो मुसलसल इंतखाबी धांधली का इल्ज़ाम लगाते हैं, उसके खिलाफ जो है वो सड़कों के ऊपर हैं, वो इस प्रोसेस को कहाँ तक ले जाना चाहते हैं। अगर उसका जवाब जो है वो इल्ज़ामात तक ही रहना है, वो इलेक्शन कमीशन के अंदर जाना या अदालतों तक जाना या हुकूमत के सामने, तो क्या इसका फैसला जो है वो सड़कों पे अवाम की वो तादाद करेगी जिसके बारे में उनकी पार्टी ये कहेगी कि वो लाखों लोग थे, दूसरी पार्टी हमेशा कहेगी कि नहीं कुछ हज़ार लोग थे। ये सारा प्रोसेस जो है वो क्यों मुसलसल चलाया जा रहा है इस वजह से कि साथ साथ बड़ी इंटरेस्टिंग कंस्पिरेसी थेरीज ऑलरेडी मार्केट के अंदर मौजूद हैं। उनमें से सिर्फ एक आपके साथ शेयर कर सकते हैं कि जनाब हुकूमत का जो वक्त है वो पूरा हो चुका है, यहाँ तक फैसला हो चुका है कि कब और किस वक्त और क्यों हुकूमत जो है उसका काम ख़त्म कर दिया जाएगा और उसके अंदर कौन नया सदर बनेगा। जो सबसे बड़ी इंटरेस्टिंग जो कंस्पिरेसी है जो मैंने सुनी है और इंतहाई काबिल एहतराम लोगों से सुनी, उसमें यह कि नए सदर जो है दोबारा से वो ज़रदारी साहब होंगे, इमरान खान साहब वज़ीर-ए-आज़म होंगे और उसके अंदर काफ लीग और बाकी छोटी पार्टीज़ जो हैं वो मिल के उनको सपोर्ट करेंगी। ये चीज़ें क्यों हो रही हैं? जमहूरियत जो है वो 1 साल पूरा करने जा रही है दोबारा से पिछली 5 साला हुकूमत के बाद, और अब तो टेक्निकली वक्त है कि इस हुकूमत जो है उसको बाकायदा क्वेश्चनेबल बनाया जाए कि आपका जो 1 साल है उसके अंदर आपने अवाम के लिए क्या किया है। वो वादे जो 5, 6, 7 महीनों के काम करने के थे वो अब 3-3 सालों में जा रहे हैं। जो डेवलपमेंट का काम है वो सिर्फ एक शहर या उसके आसपास क्यों होता है, और बहुत सी चीज़ें जिस तरह कल के प्रोग्राम में हमने कहा था कि अगर फ़र्ज़ किया गवर्नमेंट जो है वो अपने ही बजट डॉक्यूमेंट के मुताबिक अपने इंपॉर्टेंट जो इवेंट्स हैं या अपने जो टारगेट्स हैं उनको अचीव नहीं कर सकी और जहाँ एक्सपेंडिचर्स हैं वो ज़रूरत से ज़्यादा खर्चा हुआ है, इस वजह से कि कुछ ही दिनों के अंदर बजट आएगा, लोगों की उम्मीदें होती हैं कि उसके अंदर कुछ बेहतरी होगी या नहीं होगी। लेकिन ये चीज़ें करने के बजाय PTI जो एक अहम जमात है इस मुल्क की वो मुसलसल सड़कों के ऊपर क्यों है। ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो 2 हैवी वेट्स हैं हमारे पास आज डिस्कशन के लिए। राना सनाउल्लाह साहब मुझे ज्वाइन करेंगे फैसलाबाद से। राना साहब थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी। और मियाँ महमूद रशीद वो मुझे ज्वाइन करेंगे, सॉरी राना साहब भी जो है वो लाहौर से ज्वाइन करेंगे। तो दोनों लीडर जो है लाहौर में। एक ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो इन दोनों लीडर्स के साथ बातचीत कि ये सारा मामला कहाँ जा रहा है। और नाज़रीन प्रोग्राम के अंदर दोबारा आपको खुशामदीद कहते हैं। मियां साहब पहले आपके पास आऊँगा कि आप ये जो फैसलाबाद में जलसा करने जा रहे हैं कल, सिर्फ पूछना ये चाह रहे हैं कि कहीं को ग्रैंड प्लान है जिसका हमें पता नहीं है, जिसका आवाम को पता नहीं है, जिसके ज़रिए आप मुसलसल एक के बाद दूसरे शहर के बाद तीसरे शहर में एहतजाज कर रहे हैं और कोई टाइम फ्रेम नज़र नहीं आता, क्या अचीव करना चाह रहे हैं आप इससे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मियां साहब।
جی غوری صاحب، یہ تو سارے اینکرز ہی ساری باتیں یہ بتا رہے ہیں کہ آئندہ کے پلان بھی بتا رہے ہیں، اور آئندہ کی کانسپریسیز اور تھیریز، اور صدر کس نے بننا ہے، وزیر اعظم کس نے بننا ہے، تو یہ آپ ہی کی زبانی ہم سن رہے ہیں۔ ہم تو سمپل سی یہ بات لے کے چلے ہیں کہ 1 سال تک انتخابات کے دوران جو میس لیول کے اوپر ریگنگ ہوئی، اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کا اس پہ اتفاق ہے کہ یہ ایک ریگڈ الیکشن تھا، اس میں خود پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی، فضل الرحمان صاحب کی جماعت اسلامی، ایم کیو ایم، کاف لیگ، پی ٹی آئی، سبھی لیڈرز نے بھی کہا اور پارٹیز نے بھی کہا کہ یہ منصفانہ اور شفاف انتخابات نہیں تھے۔ اب جب نہیں تھے، اور اس کے بعد ہم نے جب بڑا پریشر تھا ہمارے اوپر انتخابات کے فوراً بعد کہ ان انتخابی نتائج کو تسلیم نہ کیا جائے اور میس موومنٹ جو ہے نا وہ چلائی جائے، لیکن ہم نے اپنی لیڈرشپ کے ساتھ بیٹھ کر اس پر بہت طویل غور و خوض کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ ہم جو آئینی اور قانونی راستے ہیں وہ اختیار کریں گے۔ اب اگر میس موومنٹ چلائی تو لوگ بہت زیادہ جو ورکرز ہیں لاکھوں کی تعداد میں، وہ بہت گرم لہو ہے، اور یہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ایک بڑی موومنٹ بنے اور خدا نہ خواستہ اس جمہوری نظام کو کوئی خطرہ لاحق ہو گیا یا جمہوریت ڈی ریل ہو گئی تو ہم پہ یہ سارا الزام آئے گا۔ ہم نے بڑی پیشنس کے ساتھ، بہت ہی دباؤ کے باوجود، یہاں لاہور کے اندر کئی شہروں میں ایک سپونٹینیس ریئیکشن جب لوگوں کو ان کو آج خود پارٹی کے فیصلے کے بغیر یہاں پر دھرنے دیے، کئی دن یہاں پر ہزاروں لوگ بیٹھے رہے، خواتین اور نوجوان، لیکن ہم نے ساری سچویشن کو بیٹھ کر ٹھنڈے دل سے سوچا، اور اس کے بعد ہم نے کہا کہ ہم کم از کم یہ جو 4 حلقے ہیں پنجاب کے مختلف شہروں میں، ہم ان کو فوکس کرتے ہیں اور کہتے ہیں جی یہاں پر ہم ری کاؤنٹنگ اور تھم امپریشنز کی ری ویریفیکیشن کا جو ہے وہ ہم ٹربیونل کے پاس جاتے ہیں۔ اب آپ غوری صاحب، میاں صاحب صرف مجھے بتا دیں، صرف 4 کیوں؟ اگر فرض کیا میس ریگنگ ہوئی ہے، یا آپ کے ورڈز ہیں میس ریگنگ ہوئی ہے، تو پھر تو پورے پاکستان کا الیکشن کروائے نا، صرف 4 حلقوں میں کیوں؟ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں 4 حلقوں کا تو آ جائے نا، پورے پاکستان کا تو ہم تو اوپن کہتے ہیں کہ جہاں جہاں شکایت ہے وہاں پہ اس کی ری کاؤنٹنگ بھی ہونی چاہیے، تھم امپریشن کی ویریفیکیشن بھی ہونی چاہیے، لیکن ہم نے تو یہ کہا کہ صرف 4 کا ہی آپ کروا دیں، وہیں سے اندازہ ہو جائے گا، وہ ایک کرائٹیریا بن جائے گا جی ہاں جی ان 4 کے اندر کیا نکلتا ہے۔ اور بدقسمتی سے غوری صاحب، ہم 1 سال ٹربیونل میں ہم گئے، عدالت عظمیٰ میں ہم گئے، پارلیمنٹ میں ہم گئے، 1 سال ہو گیا ہے۔ عمران خان اس ملک کا مقبول ترین سیاسی لیڈر ہے، اور پی ٹی آئی دوسری بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، اس کی لیڈرشپ کے ساتھ سٹیج وہاں پر آن دا فلور آف دی ہاؤس کھڑے ہو کر یہ وعدہ کر دیا گیا کہ آپ 4 حلقوں کی بات کرتے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں جی عدلیہ کے پاس کہ عدلیہ نے اور الیکشن ٹریبونل نے آپ کی بات نہیں سنی، and that is why you are on the roads۔ نہیں، پارلیمنٹ میں بھی ہماری بات نہیں سنی، یعنی انٹیریئر منسٹر کہتے ہیں جی ہم آپ کو 4 کیا بات کرتے ہیں، ہم 40 حلقوں کی جو ہے نا وہ آپ تھم امپریشن کی ویریفیکیشن کروا دیں گے۔ یہ ایک اچھا جیسچر ہم نے بھی لیا، لیکن 3-4 ماہ گزر گئے، کوئی پیش رفت دوسری طرف سے نہیں ہوئی۔ الٹا کیا ہوا، یعنی اس کے 10 دن بعد نادرا کے جو چیئرمین تھا اس کو ڈسمس کر دیا جاتا ہے، ان کو پریشرائز کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ لاہور میں جو الیکشن ٹربیونل جو پروسیڈ کر رہے تھے کیسز، ان میں سے 2 کیسز لاہور کے تھے، فوراً ایاز صادق صاحب اور سعد رفیق صاحب آتے ہیں ہائی کورٹ میں، جا کے ان پروسیڈنگز کے خلاف سٹے لے کے اسے سٹاپ کروا دیتے ہیں۔ تو یہ کون سا انجانا خوف ہے کہ جس کی وجہ سے حکومت جو ہم سے وعدہ تو کرتی ہے کہ ہم آپ کو انصاف دلائیں گے، لیکن وہ فیسیلیٹیٹ کرنے کی بجائے روڈ ایڈ کرتی رہی۔ رانا صاحب سے پوچھنے تھے، رانا صاحب آپ نے ساری بات سن لی ہے، 4 حلقوں کی بات یہ مسلسل ہم سن رہے ہیں۔ نمبر 1 تو آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ کتنا خطرہ ہے آپ کو، اگر فرض کیا آپ یہ 4 جو حلقے ان میں یہ بات مان لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ کو کوئی ڈر ہے، آپ کو کوئی خوف ہے کہ آپ کو لوگوں نے ووٹ نہیں دیا، آپ کو کہیں سے کسی نے ووٹ ڈلوا دیا ہے؟ دیکھیں غوری صاحب، بات یہ ہے کہ یہ تو ساری دنیا کو پتہ ہے، پورے میڈیا کو پتہ ہے، اور اس ملک کے 18 کروڑ عوام کو پتہ ہے کہ یہ الیکشن جو ہیں، ان الیکشن میں ایک الیکشن کمپین چلی،
میڈیا نے اس کمپین کو کور کیا، ہر حلقے میں جا کے رپورٹرز نے اپنی رپورٹیں فائل کی. جس طرح سے اب آپ نے دیکھا ہے ہندوستان میں یعنی الیکشن کا رزلٹ باضابطہ طور پہ 16 مئی کو جو ہے وہ سامنے آیا ہے، اس سے 15 دن پہلے میڈیا جو ہے وہ اپنے اندازوں، اپنے انالیسز، اپنی رپورٹس میں بتا رہا تھا کہ کیا رزلٹ آنا ہے، اور وہی رزلٹ آیا کہ 19-20 کے فرق سے. اس پاکستان میں اتنا متحرک میڈیا ہے، اور میڈیا نے آپ یکم سے لے کے 10 مئی تک کہ آپ اخبارات دیکھیں، میڈیا انالیسز دیکھیں، رپورٹس دیکھیں، سب نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ 85 سے 100، کسی نے کہا نہیں 90 سے 110، سب نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ تحریک انصاف جیت رہی ہے، سب نے کہا کہ اندرون سندھ جو ہے وہ پیپلز پارٹی جیت رہی ہے، بلوچستان کا رزلٹ جو ہے وہ مکس ہے. تو بات یہ کہ یہ تو سب کو پتہ ہے کہ اس الیکشن میں پروسیجر کی اور سسٹم کی ایررز ہو سکتی ہیں، لیکن کسی نے کسی کے ساتھ کوئی ایسی سازش نہیں کی جس قسم کی گفتگو جو ہے وہ عمران خان صاحب نے جو ہے وہ اب کرنی شروع کی ہے. اب میں آتا ہوں اس طرف یہ آپ کے خیال میں کیوں کر رہے ہیں؟ ہاں، یہ اس لیے کر رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ایک الیکشن ہو گیا، الیکشن کے بعد انہوں نے جا کے اسمبلی میں اوتھ لے لیا آئین کے تحت، اور اس کے بعد پھر انہوں نے ایک صوبے میں جو ہے وہ حکومت بھی بنا لی. تو بھئی اب اس صوبے میں پرفارم کر کے دیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب جس آئین کا آپ نے اوتھ لیا ہے، اس آئین میں الیکشن کو چیلنج کرنے کا ایک طریقہ کار ہے، اور اس طریقہ کار کے مطابق آپ عدالت میں بھی گئے ہیں اور آپ الیکشن ٹریبیونل میں بھی گئے ہیں. اب یہ تو کوئی تک نہیں بنتا کہ جی میں عدالت میں گیا ہوں، عدالت نے کیونکہ فیصلہ میری مرضی سے نہیں کیا تو لہٰذا اب میں عدالت کو جو ہے وہ میڈیا پہ آ کے گالیاں دوں گا، ان کو شرم دلاؤں گا، ان کے خلاف ایسے الفاظ استعمال کروں میں کہ جب بعد میں مجھے پھر معافی مانگنی پڑے، اور میں جو ہے وہ احتجاج کروں گا اور شور شرابہ کروں گا، اور میں ملک کی عدالتوں کو اس بات کے اوپر مجبور کروں گا کہ جو میں چاہتا ہوں اس کو. لیکن اگر فرض کیا وہ سڑکوں کے اوپر، اگر وہ سڑکوں پہ پارکوں میں جلوس نکالتے ہیں تو آپ کو تو پھر بڑا خوش ہونا چاہیے کہ وہ اپنی پولیٹیکل فورس جو ہے اس کو ضائع کر رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں پولیٹیکل فورس جو ہیں ان کو ہم کمزور نہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ طاقتور ہونی چاہیے. اور ہمیں افسوس ہے اس بات کا کہ عمران خان صاحب نے اپنی پاپولیرٹی میں یہ طالبان کے لیے پہلے انہوں نے دھرنے دیے، اور وہ کیا بنا ان دھرنوں کا، وہ انہوں نے 1.5 مہینہ دھرنے دیے، اس کے بعد وہ فزل آؤٹ ہوگی ہر چیز. اب یہ میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں ایک جلسہ انہوں نے کیا ہے وہاں اسلام آباد میں، وہ سونامی لے کے اسلام آباد کو سونامی بہا کے لے گیا، اسلام آباد تو وہیں کھڑا ہے. اب یہ آ رہے ہیں کل ادھر فیصل آباد میں، پرسوں فیصل آباد بھی اللہ کے فضل سے پرامن اور ٹھیک ٹھاک ہوگا. یہ کل اپنا سونامی لے کے آئیں گے. کم از کم کو 15-20 کروڑ روپے یہ خرچ کر رہے ہیں جو یہ وہاں پہ کر رہے ہیں. ایک آدمی کو انہوں نے 500 روپے اور ساتھ ایک لنچ کا ڈبہ دے کے اسلام آباد لے کے گئے تھے. اسی طرح کی حرکتیں جو ہیں یہ فیصل آباد میں کر رہے ہیں، اور مقصد صرف یہ ہے کہ ملک کو عدم استحکام سے دوچار کرنا چاہتے ہیں. تو بات یہ ہے، دیکھیں نہیں غوری صاحب میں آخری بات واپس آ رہا ہوں جی. رانا صاحب آپ کی بات سن رہا ہوں جی. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ میں آخری بات یہ کرنی چاہوں گا کہ بھئی جب آپ نے رزلٹس تسلیم کر لیے، آئین کے تحت اوتھ لے لیا، سسٹم کا آپ حصہ بن گئے، تو آپ اس سسٹم کے مطابق چلیں. جمہوریت صرف اس بات کا نام نہیں ہے کہ آپ اگر آپ کی مرضی پوری نہ ہو تو آپ پھر آگے سڑکوں کے اوپر جو ہے وہ آگے ہلا گلا شروع کر دیں. آپ پارلیمنٹ میں بیٹھیں، پارلیمنٹ میں بیٹھ کے لیجسلیشن کروائیں، الیکشن کا جو سسٹم ہے اس کی جو ایررز ہیں اس کو دور کروائیں. یہ چیزیں بالکل ٹھیک ہے. یہ میاں صاحب سے پوچھتے ہیں کہ جناب یہ کروڑوں روپے کا جو چارج ہے، کروڑوں روپے خرچ ہو رہے ہیں، یہ کہاں سے آ رہے ہیں پیسے، کیوں لوگ جو ہے وہ اتنے روز ایکٹیویٹی کے اندر آئیں. اور فرض کیا جس طرح رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ سونامی جو ہے یہ آہستہ آہستہ کمزور ہوتی جائے گی تو شاید پارٹی کمزور نہ ہو، وہ تو ان کو نیک دعائیں دے رہے ہیں. یہ ساری باتیں ایک بریک کے بعد. ناظرین ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میاں صاحب آپ سے جو میرا سوال ہے کہ جو 4 سیٹیں آپ جو کہہ رہے ہیں کہ جہاں پہ آپ ریکاؤنٹ چاہتے ہیں وہ تو ان میں سے کوئی سیٹ فیصل آباد کے اندر نہیں ہے. یہ فیصل آباد کی چوائس کیسے کی ہے؟ واٹ واز دی ریزن ٹو پک اپ فیصل آباد فرسٹ یہاں پہ جلسہ کرنے کا؟
देखिए ये तो हम पूरे पंजाब में कर रहे हैं, जिस शहर की कोई सीट हो उस शहर में करना कोई ज़रूरी नहीं है। मसला ये है जो राना साहब ने जो फुलझड़ियाँ झाड़ी हैं ना, मैं उसका पहले जवाब दे लूँ। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है राना साहब आप तैयार हो जाए, आप जो आपकी ये जो इनकी जो माजी है इनका, वो इस बात का गवाह है कि किस तरह से चीफ जस्टिस के ऊपर ये हमलावर होते हैं, किस तरह से ब्रीफ केस ले जाके रफीक तारड़ साहब जजों को खरीदते हैं, जब बात नहीं बनती तो फिर सजाद अली शाह पर। पंजाब हाउस इस बात का गवाह है कि लाहौर से यहाँ कोस्टरों में भरकर अख्तर रसूल, मियां मनीर, कौन थे वो लोग? मुस्लिम लीग के ओहदेदारान से जिम्मेदार 90s की बात कर रहे हैं ना, 90s नहीं, मैं इनको इनकी तारीख याद दिलाना चाहता हूँ। इन्होंने तारीख से सबक नहीं सीखा, मैं इन्हें तारीख याद दिलाना चाहता हूं। दूसरा ये कहते हैं जलसों में इन्हें अपना पास्ट याद आ गया है कि ये 500 रुपया लेके और ये 500 रुपया दे के दिहाड़ी पे लोग लाने वाले ये लोग हैं। इन्हें जुर्रत नहीं हुई पिछले इंतखाब के अंदर भी, इन्होंने कहा जी हम मीनारे पाकिस्तान में आखिरी जलसा करेंगे, जुर्रत नहीं हुई। इन्हें अपनी हिस्ट्री याद आ गई है कि 500 रुपया दे के दिहाड़ी पे बंदे लाए जाते हैं। पीटीआई का माशाल्लाह लाखों वर्कर्स एक कॉल पे चेयरमैन की पे वहां पर पहुंचते हैं हर जलसे के अंदर। अगली बात जो इन्होंने, मैं ये समझता हूं कि अगर इन्हें इतना ही ज्यादा ये फिक्र है तो इन्हें चाहिए था 1 साल तक, जब हमने हर तरह से इन्हें मौका दिया और इन्होंने हमें फैसिलिटेट करने की बजाय हमसे इंसाफ के लिए कोई भी, मेरा ख्याल है इन्होंने ऐसा कदम नहीं उठाया जिससे पता चले कि इनकी नीयत ठीक है। और ये खलूस नीयत के साथ ये जो उन्होंने हमें ऑफर किया था कि हम इन 4 हलकों के नहीं 40 हलकों में आपको फैसिलिटेट करते हैं और इसकी रिकाउंटिंग करवाते हैं। बात यह है कि अगर हम जलसा या जुलूस कर रहे हैं और इमरान खान ने एक पाकिस्तान के जमहूरी जिस्म को लाहक, जो सबसे मूजी मर्ज है कि इंतखाबी निज़ाम की इस्लाह, अगर उसके हवाले से हम बात कर रहे हैं, अगर उसके हवाले से ये कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन की नई आप तश्कील करें, बायोमेट्रिक सिस्टम लेके आए, और गौरी साहब जो लोग अब तक रिटर्निंग ऑफिसर वो जिन्होंने धांधली में जो मुलव्वस पाए गए हैं उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रहा, ना इलेक्शन कमीशन कर रहा है, ना अदालतें कर रही है, ना हुकूमत कर रही है। अब इनका अगर ये ख्याल है कि 1 साल तो लॉलीपॉप में इन्होंने गुजार दिया डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करके, अगर ये मजीद 2-3 साल माजी की तरह ये इसी तरह से गुजारेंगे और हमारी पिटीशन पर फैसला नहीं होने देंगे तो हम ये नहीं होने देंगे। हम बिल्कुल, ये हमारा जमहूरी हक है कि हम सड़क पे आए, हम जलसा करें, ये हमारा आईनी हक है, हमें इससे कोई नहीं रोक सकता। हम कानून को हाथ में नहीं ले रहे, लेकिन ये जमहूरियत का हुस्न है, इससे जमहूरियत मजबूत होगी, कमजोर नहीं होगी। अच्छा, ये हम इलेक्शन कमीशन की रिफॉर्म अगर चाहते हैं, अगर इलेक्शन कमीशन में हम थोड़ा सा जो हुस्न है मुझे समझने दें, इसका मतलब है जो आप कह रहे हैं वो बेसिकली यही है कि आप स्ट्रीट पावर से, अपनी पॉपुलैरिटी से हुकूमत जो है उसको गिराएंगे, ये चीज समझ आती है मुझे, या हो सकता है मैं गलत हूं? नहीं, आप गलत सोच रहे हैं। हम गिराएंगे नहीं, हम हुकूमत को, इलेक्शन कमीशन को मजबूर कर देंगे कि इलेक्शन रिफॉर्म्स लेके आए, इस सिस्टम को बदले। ये जो रिग्ड इलेक्शन है, इलेक्शन कमीशन का धरना क्यों नहीं कर लेते? इलेक्शन कमीशन के बाहर क्यों नहीं जाके बैठ जाते? जी, हम इलेक्शन कमीशन के बाहर भी जा रहे हैं। इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के कल 1 साल हो गया चक्कर लगाते। लोकल इलेक्शन ट्रिब्यूनल, लोकल इलेक्शन कमीशन, पंजाब इलेक्शन कमिश्नर और चीफ इलेक्शन कमिश्नर, सबके पास चेयरमैन से लेके हमारी कमेटीज मिलती रही हैं। मैं ये समझता हूं कि इससे जितने खौफजदा और बुखला गए हैं राणा साहब या इनकी पार्टी, इन्हें इतना ज्यादा खौफजदा नहीं होना चाहिए। ये जमहूरियत में चलता रहता है, हम कर रहे हैं, ये भी करें, इसमें क्या फर्क? राणा साहब, लेकिन ये इतना ज्यादा कांप रहे हैं, लर्ज़ हो गया इन पे। ये काफी जो है उन्होंने स्ट्रांग बातें करती, लर्जा तारी हो गया आपके ऊपर, आप खौफ से कांप रहे हैं, आप जो है वो डरे हुए हैं। राणा साहब, ये इनकी लगी बदी बातें हैं। ये इन्होंने बकायदा एक केसट बनाई हुई है, एक ये है, एक और है, वो ये अभी आप थोड़ा सा टाइम देंगे ये उसको भी चलाएंगे। तो ये लर्जा तारी हो गया जी, खौफजदा हो गया जी, मारे गए जी, ये हो गया वो हो गया। देखें बात ये है, देखिए इन्होंने माजी की बात की, मैं माजी की तरफ नहीं जाता क्योंकि माजी जो है वो इनका फिर ऐसा है कि अगर बात फिर मैंने की तो बहुत ज़्यादा बात जो है वो फिर तलखी की तरफ चले जाएगी।
نہیں تھوڑی سی کر لیں بیلنس. میرا خیال ہے کہ میں نہ ہی کروں, وہ ان سے برداشت نہیں ہوگا. دیکھیں بات یہ ہے غوری صاحب, یہ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے ہمیں انصاف نہیں دیا. اس میں سے کون سی رانا صاحب کون سی بات ہے جو برداشت نہیں ہوگی؟ وہ مطلب سیاست میں میاں صاحب جو ہے وہ پرانے گھاگ آدمی ہیں, ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ تو لندن میں رہے ہیں, آپ ساری دنیا میں دنیا کے ہر چیز کا آپ کو پتہ ہے, اس لیے آپ کے علم میں ہر چیز. دیکھیں غوری صاحب میں یہ بات کروں گا کہ میاں صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ جی انہوں نے ہمیں انصاف نہیں دیا, یہ ہمیں انصاف دیں. بھئی انصاف آئین آپ ذرا دیکھیں, انصاف آپ کو ہم نے دینا ہے, آپ کو انصاف دینا ہے الیکشن ٹریبیونل نے, آپ کو انصاف دینا ہے الیکشن کمیشن نے, آپ کو انصاف دینا ہے اس ملک کی عدلیہ نے. اس ملک کی عدلیہ ہمارے متحد ہے, کوئی نہیں یہ کہہ سکتا کہ اس ملک کی عدلیہ جو ہے وہ اس وقت کسی کے بھی متحد ہے, انڈیپینڈنٹ جوڈیشری ہے. تو بات یہ ہے کہ بھائی آپ طریقہ کار کے مطابق چلیں اور جائیں وہاں سے انصاف لیں. اور انصاف آپ کتنا انصاف لینے کے لیے وہاں پہ گئے؟ انہوں نے پنجاب میں 424 حلقوں میں غوری صاحب الیکشن لڑا ہے, یعنی 288 حلقے, یعنی 297 حلقے ہیں صوبائی اسمبلی کے پنجاب میں. انہوں نے 288 حلقوں میں جو ہے وہ کینڈیڈیٹ انہوں نے کھڑے کیے, اور 148 حلقے ہیں قومی اسمبلی, انہوں نے 136 حلقوں میں اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کیے. 424 حلقوں میں انہوں نے الیکشن لڑا ہے, اور ان 424 حلقوں میں سے انہوں نے آپ یہ دیکھیں کہ پٹیشن کتنی کی ہیں, 15. اس وقت ان کی 15 پٹیشن جو ہیں وہ الیکشن ٹریبیونلز میں جو ہے وہ چل رہی ہیں. یعنی 409 حلقوں میں ان کے ایک جو کینڈیڈیٹ ہیں انہوں نے پٹیشن ہی نہیں فائل کی, اور ان 424 اپنے رزلٹ سے سیٹسفائیڈ ہیں, بالکل سیٹسفائیڈ ہے. جو آدمی میاں صاحب یہ طریقہ کار درست نہیں ہے, یہ طریقہ کار درست نہیں ہے. مجھے بات کرنے دیں, اس کے بعد آپ جواب دیں. اچھا, اس کے بعد 424 میں سے 255 حلقے ایسے ہیں کہ جن میں یہ مقابلے میں بھی نہیں ہے. یعنی اگر وہاں پہ 13 کینڈیڈیٹ تو ان کا نمبر کو 11واں ہے, اگر 7 ہیں تو ان کا نمبر 5واں ہے. یعنی اس حد تک یعنی جو ہے یہ سلیکشن میں جو ہے یہ ایٹ مارجن تھے. تو اب بات یہ ہے کہ بھائی اگر آپ نے پٹیشن کی ہوئی ہیں 15, ہم تو آپ 4 کی کیوں بات کرتے ہیں؟ اس وقت 15 پٹیشنز آپ کی الیکشن ٹریبیونلز میں پڑی ہیں. آپ جائیں وہاں پہ وکیل کریں, پیروی کریں. آپ تو ادھر سڑکوں پہ کبھی آپ ادھر چلے جاتے ہیں. اچھا, اگر نہیں ہے تو اخباروں میں خبر لگی ہوئی ہے رانا صاحب کہ آپ نے وہاں پر سرکس کی اجازت دے دی ہے, آپ نے وہاں پر میوزیکل کانسرٹ کی اجازت دے دی ہے, کل باغ جناح کے اندر جو بوڑا والی گراؤنڈ ہے اس کے اندر. تو یہ تو پھر اس کا مطلب آپ جو ہے وہ نہیں سن لیں. بات یہ ہے کہ آج سے تقریباً کوئی 10 دن پہلے وہاں پہ ایک صنعتی جو ہے وہ میلہ لگا ہے, صنعتی نمائش جسے کہتے ہیں. اور وہ صنعتی نمائش جو ہے وہ اس لیے لگی ہے کہ 28 مئی کو فیصل آباد میں 270 میگا واٹ کا ایک جو ہے وہ بجلی کا پروجیکٹ, اس کا یعنی سنگ بنیاد رکھا جا رہا ہے. اور فیڈمک جو وہاں پہ ایک انڈسٹریل ایریا بنا ہے, وہاں پہ 200 ارب روپے کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ اس کا آغاز ہو رہا ہے, اس میں چائنا کی شراکت کے ساتھ. اور وہاں پہ فیصل آباد کے لوگوں کو تقریباً جو ہے وہ کوئی 3,50,000 3.5 لاکھ کے قریب جو ہے وہ جابز جو ہے وہ لوگوں کو اگلے 3 سال میں جو ہے وہ وہاں پہ ملیں گے. تو یہ انہوں نے اس موقع کے اوپر آج سے 10 دن پہلے اتنی اچھی باتیں اگر وہاں ہو رہی ہیں تو پھر تو کوئی نہیں ہونا چاہیے. گوری صاحب مسئلہ یہ ہے, یہ پاکستان جو ہے اس کی بدقسمتی یہ ہے کہ جب بھی یہ ٹیک آف کرنے کو آیا ہے, یہ جب بھی کبھی ترقی کی راہ پہ چلا ہے تو کبھی کوئی سکندر مرزا آ گیا ہے. یہ پاکستان دشمن قوتوں نے سازش کر کے کبھی سکندر مرزا ڈھونڈ لیا, کبھی یعنی 99 میں اگر پوری دنیا نے یہ کہا اور لکھا کہ پاکستان جو ہے وہ ایشین ٹائیگر بننے جا رہا ہے تو اس وقت جناب پرویز مشرف صاحب آ گئے. اب جب ان 11 ماہ میں پاکستان کو صحیح راستے پہ ڈال دیا گیا اور اب نظر آ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے اور پاکستان جو ہے وہ ترقی کرنے جا رہا ہے, تو اب جناب عمران خان صاحب ایک ایجنڈا لے کے آ گئے ہیں. اصل میں پاکستان کے ساتھ یہی جو ہے وہ کھیل کھیلا جاتا رہا ہے کہ جب بھی پاکستان میں کوئی بہتری کی صورت پیدا ہوئی ہے, یہاں پہ بریک لینے دیں ایسے وقت میں ناظرین جس پر نہیں, مجھے بھی اتنا ٹائم نہیں آپ دیں گے, مجھے آپ ٹائم کم دے رہے ہیں. ساتھ کے اپنے چوزن آرمی چیف جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں, روز ان کی باتیں ہوتی ہیں کہ اس قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے, ان کی تقاریر جو ہیں وہ اچھی ہیں. تو لیکن جس بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ عمران خان صاحب جو ایک باقاعدہ فاسٹ بولر رہے ہیں, اٹیکر رہے ہیں,
फोकस्ड फाइटर रहे हैं, उनका जो फोकस है वो ज़्यादा डिसिपेट क्यों हुआ है? और दूसरी तरफ से मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं, अगर उनको ये खतरात नहीं हैं इनसे, तो उनको कहें कि 4 इलेक्शन के अंदर वो करवा ही दें, ये मामला जो है सड़कों से ख़त्म होकर वापस पार्लियामेंट के अंदर आएगा। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपको खुशामदीद कहते हैं। मियां साहब, इस्लामाबाद का जो जलसा था उससे पहले हमने बहुत बात सुनी थी कि हुकूमत जो है वो आपका ये जलसा फेल करने के लिए ट्रांसपोर्टर्स को फोर्स कर रही है, पेट्रोल पंप्स को बंद करवाया जा रहा है। अब ये जो कल का जलसा है, इसके लिए भी कोई ऐसी आपके पास खबरें हैं या आप समझ रहे हैं कि पुरअमन सुकून है? उन्होंने कहा फैसलाबाद में कोई ऐसा मसला नहीं, जले जाए सारे। देखिए, ये हमारा फैसलाबाद शहर का जलसा है, लेकिन वहाँ पर भी उसी तरह के रोड़े अटकाए जा रहे हैं और मुझे बड़ा अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इन्होंने फाउल प्ले का आगाज कर दिया। ये इंतहाई अफसोसनाक बात है। ये इसलिए कि एक हमारा पहले से इवेंट तय है, उसके थोड़े फासले पर इन्होंने वहां म्यूजिकल जो है ना प्रोग्राम और बाकी चीजें करके बिल्कुल इनका खौफ अयां हो गया। और राणा साहब का खौफ तो मेरी समझ में आ रहा है कि जो इन्हें इबरतनाक शिकस्त हुई है, इन 18 वुज़रा को बदतरीन जो इनके साथ हुआ पिछले ज़िमनी इलेक्शन के अंदर आज से 4 माह पहले, उसके बाद ये बिल्कुल भी, और किस तरह हुआ कि वो उस शिकस्त के फौरन बाद अगले दिन इन्होंने एसी से लेकर कमिश्नर तक और एक एसएचए से लेकर डीसीओ डीपीओ सबको वहां से ट्रांसफर कर दिया। मैं ये समझता हूं, ये कौन सी शिकस्त की बात कर रहे हैं? ये अभी 3 माह पहले जो इलेक्शन हुआ है जी, फैसलाबाद के अंदर ज़िमनी इलेक्शन हुआ, जिसमें इनको शिकस्त हुई है जी, जो पीटीआई ने, खुर्रम शहजाद ने जो सीट जीती है। अब मैं ये समझता हूं कि इस तरह के अच्छे और 3rd डिग्री हथकंडे इस्तेमाल करने से कोई फर्क नहीं पड़ता। पीटीआई की वो क्लास नहीं है कि जो दिहाड़ी पे लोग आए, पैसे में आए। ये पढ़े लिखे नौजवान लोग हैं, ये इनकी इन तमाम हथकंडों को रोंद कर पहले से भी ज्यादा भरपूर तरीके से वहां अपनी प्रेजेंस देंगे। आखिरी मिनट से मुझे दूसरा सवाल का जवाब मुझे आपने राणा साहब को 10 मिनट दिए हैं, उन्होंने बड़ी लंबी एशियन टाइगर की बातें सुनाई हैं। मैं ये कहना चाहता हूं गौरी साहब, मेरा एक सवाल और ऐड कर लें इसमें। नहीं, 99 में जिस बोंडे तरीके से इन्होंने हुकूमत की, और नवाज शरीफ साहब वजीर आजम थे, चारों वुज़रा आला इनके थे, सदर इनके अब्बा जी का पसंदीदा था रफीक तारड़ साहब, और जिस भोंडे तरीके से ये इन्होंने चलाई कि 2 साल में ये जद्दा चलते बने, और इन्होंने अपने लक्षण अब भी ना बदले, परफॉर्मेंस न दी, लोगों को इनके हकूक न दिए, लोगों को 1 साल के अंदर लोगों की चीखें निकल गई हैं। ना महंगाई बंद हुई, ना बेरोजगारी खत्म हुई, ना बदअमनी खत्म हुई, ना लोड शेडिंग खत्म हुई, ना गैस की लोड शेडिंग खत्म हुई। अगर ये इसी तरह रहा तो मैं ये समझता हूं ये अपना तर्ज हुक्मरानी बदलें। ये डेमोक्रेसी की बात करते हैं, जमहूरी राय मेरी बात सुनिए, आप किस तरफ अच्छे मशवरे क्यों दे रहे हैं आप? नहीं, मैं ये अच्छे मशवरे इसलिए दे रहा हूं कि ये जमहूरियत को डीरेल करने जा रहे हैं। जो इनका तर्ज हुक्मरानी है, पहले भी ये परवेज मुशर्रफ को नीचे से ऊपर लेके आए थे ना, अली कुली खान को छोड़ के, और अमीर अल मोमिनीन बनना चाहते थे और सबको दीवार के साथ लगाना चाहते थे कि इन्हें जद्दा जाने पड़ गया। अब दोबारा ये उसी के ऊपर गामजन है, उसी रास्ते पे चल रहे हैं। ये आप क्या सजेस्ट कर रहे हैं, आप क्या सजेस्ट कर रहे हैं कि मुशर्रफ साहब वाला वाकया दोबारा हो सकता है? दुनिया में रह रहे हैं। मैं ये समझता हूं अगर इनके हालात यही रहे, मैंने पहले क्वेश्चन पुट किया था, आप क्या इन्होंने नादरा के आप ये सजेस्ट कर रहे हैं? आपने बड़ा अच्छा सवाल नादरा के चेयरमैन छोटी चीज है, 4 मुझे करवा दे, ये सड़कों का शोर खत्म हो जाएगा। क्यों नहीं करवाते? मुझे ये बता भाग के जाके स्टे ऑर्डर क्यों ले आते हैं? नादरा के चेयरमैन को डिस्कस करने की जरूरत क्यों इन्हें पेश आई है? इसलिए कि सारा कुछ अयां हो जाएगा कि ये क्या तमाशा लगा रहा है इलेक्शन के दौरान। ठीक है, चलें, अब आपने काफी सारी बातें कर ली, मेरी बात सुने। राणा साहब वो कह रहे हैं रोड़े अटका रहे हैं, आपने हंस का ये इवेंट आपने करवाया वहां पर म्यूजिक का, जिसके दिन उनको डर ये कि बंदे उधर चले जाएं। देखिए, मैं ये पहले भी जब आपने ब्रेक ली तो मैं अर्ज कर रहा था कि वहाँ पे जो है वो आज से कोई 10 दिन पहले 28 मई को जो इवेंट होने जा रहा है फैसलाबाद में, उस सिलसिले में एक सनती नुमाइश जो है वहाँ पे शुरू हुई, और उस सनती नुमाइश का आप टर्न आउट देखें कि वहाँ पे एक दिन में 83,000 लोगों ने जो है वो सनती नुमाइश को विज़िट किया। वहाँ पे 2 म्यूज़िकल प्रोग्राम भी उन्होंने करवाए हैं,
اور یہ ان کا پروگرام صنعتی نمائش کا جو ہے وہ 28 تک چلنا ہے. اب بھائی یہ آواز جب نہیں آ رہی انہوں نے یہ مجھے. پروگرام وہاں پہ صنعتی نمائش اور یہ پروگرام انہوں نے طے کیے تھے چیمبر والوں نے, یہ کوئی گورنمنٹ نہیں کروا رہی, اس وقت تک ان کے جلسے کا تو نام و نشان یار نہیں یہ تو تھا. زیادتی ہے, میں نے یہ تو جلسے سنا کا نہیں. اعلان تو انہوں نے کیا ہے 11 مئی کو. تو اب بات یہ ہے مطلب ان کی فارورڈ پلاننگ نہیں تھی, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہ بالکل نہیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ اب دیکھیں ان کا حال یہ ہے. اچھا رانا صاحب مجھے کہ اگر چلیں یہ جو بھی ہوگا جلسہ, مجھے امپورٹنٹ چیز بتا دیں مجھے. میری آخری بات سن لیں کہ اگر فیصل آباد میں ضمنی الیکشن یہ ہماری حکومت کے ہوتے ہوئے یہ جیت جائیں تو وہ ہمیں عبرتناک شکست ہوتی ہے, اور اگر ضمنی الیکشن یہ ہار جائیں جیسے یہ نارووال میں پرسوں ہارے ہیں, ان کے ساتھ دھاندلی ہوتی ہے. یعنی اب اس کا ہمارے پاس کیا علاج ہے کہ جہاں سے یہ جیت جائیں مجھے دو سوالوں یہاں پہ یہ جو ہے وہ ہار جائیں وہاں پہ ان کے ساتھ دھاندلی ہو جاتی ہے. دو مجھے کوئی کافی سوال پوچھنے, ایک تو جو بار بار ہوتا ہے ہر دفعہ کہ جی دہشت گردی ہو سکتی ہے, یا تو جو الزام آپ پہ لگتا ہے کہ آپ کے اچھے تعلقات ہیں, آپ کی وہ بات مانتے ہیں وہ لوگ, وہ پنجاب کے اندر اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتے, یا پھر یہ کلیئر ایویڈنس ہے کہ پنجاب کے اندر باہر کوئی ایسی تھریٹ نہیں ہے اس لیے جلسہ ہونے جا رہا ہے. کسی قسم کی تھریٹ ہے, سیریس تھریٹ اس جلسے کو, یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ کل اپنا جلسہ کریں اور مطلب وہاں سے آگے چلیں؟ دیکھیں غوری صاحب, بات یہ ہے کہ جہاں تک تھریٹ کا تعلق ہے, تھریٹ تمام انٹیلیجنس ایجنسی جو ہیں وہ ہمارے متحد نہیں ہے. کچھ انٹیلیجنس ایجنسی ایسی بھی ہیں جو کہ گورنمنٹ سے علیحدہ انڈیپینڈنٹ ہیں. کل جلسہ کرنا تھا حمزہ شہباز شریف صاحب نے پنڈی بٹیاں, وہاں پہ بھی ایک الیکشن ہو رہا ہے 29 تاریخ کو, اور 29 کو ان کے ساتھ پھر دھاندلی ہونی ہے. تو وہاں پہ اتنا یعنی تھریٹ تھا کہ ہمیں اس جلسے کو جو ہے وہ ایک ورکرز کی میٹنگ میں 4 دیواری کے اندر جو ہے وہ ہمیں اسے کنورٹ کرنا پڑا. تھریٹ کی حد تک جو بندے اکٹھے نہیں ہونے تھے, لاسٹ 30 سیکنڈ میں رانا مجھے بتا دیں, ہمیں فیصل آباد سے خبریں آ رہی ہیں کہ ایئر وائی جو ہے وہاں پہ بعض جگہوں پہ بند کیا گیا ہے, لوگوں کے فون آئے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو مین ہیڈ اینڈز والے ہیں وہ نہیں, لیکن جو نیچے لوپ ہولڈرز ہیں وہ ایئر وائی کو آف ایئر کر رہے ہیں. ایسی اطلاع آپ کے پاس پولیس کے پریشر کے اندر؟ دیکھیں بات یہ ہے غوری صاحب, اگر ان چینلز کو بند کرنے کا آپ نے اختیار دے دیا نا کیبل آپریٹرز کو, اب کیبل آپریٹرز نے جیو بند کیا ہے تو آپ باقی تمام چینلز نے خوشی منائی ہے. اگر آپ نے یہ اختیار ان کو دے دیا تو یہ چینلز روز بند ہوتے رہا کریں گے, یہ پھر کسی کے اختیار میں نہیں رہے گا. اس بارے میں نے پہلے بھی یہ بات پرسوں آن دی فلور آف دی ہاؤس کی تھی, میڈیا والوں کو ناظرین جتنے سوال جو ہم اس جلسے کے سے ریلیٹڈ پوچھ سکتے تھے ہم نے پوچھیں. اس کا اگلا پلان کیا ہوگا, عمران خان صاحب فیصل آباد کے بعد کہاں جائیں گے, وہ کل اس جلسے سے پتہ لگے گا. لیکن آج ہمیں اجازت دیجیے, خدا حافظ.